السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم ٹو ہولی قرآن ایجوکیشن اینڈ دس از یور ٹیچر محمد انعام۔ آج کے لیسن میں ہم پڑھنے جا رہے ہیں سورۃ الدہر ورڈ بائی ورڈ وتھ تجوید، اور اس سورۃ کے ہم 4 to 5 لیسنز بنائیں گے تاکہ آپ شارٹ لیسنز شارٹ ٹائم میں ایزیلی لرن کر سکیں۔ آپ میرے پیچھے ورڈ بائی ورڈ ریپیٹ کرتے جائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا۔ اب اس آیت کو ہم 2 پارٹس میں دوبارہ سے پڑھیں گے۔ هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا۔ إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا۔ نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا۔ پوری آیت ملا کر پڑھیں گے۔ إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا۔ پوری آیت ملائیں گے۔ إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من
إِنَّ الْأَبْرَارَ يَشْرَبُونَ مِنْ كَأْسٍ كَانَ مِزَاجُهَا كَافُورًا كَأْسٍ كَانَ مِزَاجُهَا كَافُورًا عَيْنًا يَشْرَبُ بِهَا عِبَادُ اللَّهِ يُفَجِّرُونَهَا تفجيرا. پوری آیت ملا کر پڑھیں گے. عَيْنًا يَشْرَبُ بِهَا عِبَادُ اللَّهِ يُفَجِّرُونَهَا تَفْجِيرًا يُوفُونَ بِالنَّذْرِ وَيَخَافُونَ يَوْمًا كَانَ شَرُّهُ مُسْتَطِيرًا. پوری آیت کو ملائیں گے. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. صدق الله العظيم. اسی کے ساتھ آج کا ہمارا سبق مکمل ہوا. امید کرتا ہوں آپ اس کو زیادہ سے زیادہ ریوائز کر کے اچھے انداز میں پڑھنا سیکھ لیں گے. اور اگر آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو میرا واٹس ایپ نمبر آپ کے سامنے موجود ہے, آپ مجھے وائس میسیج کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کے کویسچن کا آپ کو پراپرلی آنسر کیا جائے گا. کل کی کلاس میں انشاءاللہ ہم آئیں گے اور آیت نمبر 8 سے ہم سیکنڈ لیسن کو اسٹارٹ کریں گے. اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.